الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ کافی عرصے سے میں سورہ حجرات کی آیتوں کی کچھ تشریح آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا رہا ہوں اور یہ آخری اس سلسلے کی جو میں نے شروع کیا تھا اس کی آخری آیت ہے. اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حجرات میں مسلمانوں کی باہمی معاشرت کے چند اصول بیان فرمائے اور بہت سی چیزوں کو حرام قرار دیا. ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، ایک دوسرے پر طعنے دینا، برے الفاظ سے کسی کو یاد کرنا اور غیبت کرنا، بدگمانی کرنا، تجسس کرنا، یعنی دوسرے کے عیوب تلاش کرنے کی فکر میں رہنا، ان سب چیزوں کو حرام قرار دیا. اس کے بعد یہ اس سلسلے کی آخری آیت ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اے لوگو، ہم نے تمہیں مرد اور عورت سے پیدا کیا اور اس کے بعد تمہیں مختلف گروہوں یعنی قومیتوں اور قبائل میں تقسیم کیا. کسی کا تعلق کسی زبان اور نسل کے سلسلے سے ہے، کسی کا اور سلسلے سے ہے. قبیلے بھی اسی طرح پہلے زمانے میں ہوتے تھے، اب بھی بہت سے ہمارے علاقوں میں ہوتے ہیں، تو وہ مختلف قبیلے بھی بنائے، مختلف قومیتیں بھی بنائیں اور مختلف قبیلے بھی بنائے. لیکن فرمایا لتعارفوا، ان تمام قبیلوں اور تمام قومیتوں کا مقصد در حقیقت یہ ہے کہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. یعنی یہ قومیتیں یا قبیلے، یہ کسی شخص کی فضیلت یا دوسرے پر اس کی فوقیت جتانے کے لیے نہیں ہے، صرف اس لیے کہ پہچان، ایک دوسرے کو پہچان لے کہ بھائی بعض اوقات ایک ہی جیسا نام ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ اگر ایک ہی نام لیا جائے تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ پہچاننے میں دشواری ہوگی ان کو کہ کون سے قبیلے کس شخص کا نام لیا جا رہا ہے. تو اس کے ساتھ ایک نسبت لگا دی جاتی ہے کہ بھائی یہ فلاں قبیلے کا ہے یا فلاں قوم سے تعلق ہے. صرف پہچاننے کی حد تک ہم نے
یہ قبیلے اور یہ قومیتیں رکھی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی شرافت کا اور فضیلت کا معیار نہیں. کوئی شخص یہ سمجھنے لگے کہ میں فلاں زبان بولتا ہوں لہذا میں افضل ہوں، تو یہ تصور غلط ہے. بلکہ آخر میں یہ فرما دیا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تمہارے درمیان سب سے زیادہ شریف اور عزت والا وہ ہے جو تم میں زیادہ تقویٰ کا حامل ہو، زیادہ بڑا متقی ہو، وہ ہے شریف فضیلت والا. ورنہ صرف فلاں زبان بولتا ہوں اس واسطے میں دوسروں سے ممتاز ہوں، دوسروں سے زیادہ فضیلت رکھتا ہوں، زیادہ شرافت رکھتا ہوں، زیادہ عزت رکھتا ہوں، یہ تصور جاہلیت کا تصور ہے جس کو قرآن کریم نے اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم فرمایا. چنانچہ حجۃ الوداع کے موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیس لعرب فضل علی عجمی، کسی عرب آدمی کو عجمی آدمی پر کوئی فضیلت نہیں، صرف عرب ہونے کی وجہ سے کہ میں عرب ہوں لہذا میں ساری دنیا سے زیادہ فضیلت رکھتا ہوں، زیادہ شرافت رکھتا ہوں، زیادہ عزت رکھتا ہوں. یہ تصور حجت الوداع کے موقع پر آپ نے 124,000 صحابہ کرام کے مجمع سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لأحمر علی اسود، اور نہ کسی گورے کو فضیلت حاصل ہے کالے پر. کوئی آدمی جیسے آج کل یہ نسل پرستی چل رہی ہے یہاں تک کہ مہذب ترین ملکوں کے اندر، جن کو مہذب ترین کہا جاتا ہے، امریکہ میں اصل باشندے وہاں کے کالے تھے اور باہر سے لوگ آ کر انہوں نے ان کے ساتھ ظلم و ستم کر کے بہت سے کی جو نسل ہی مٹا دی اور بہت سے جو باقی رہے وہ کالے ہیں، تو وہ کالوں کو وہ حقوق دینے کو تیار نہیں ہیں جو گوروں کو حاصل ہیں. بعض جگہ تو قوانین اس قسم کے ہیں اور بعض جگہ قوانین نہ ہوں لیکن تعامل اور معاملہ یہی ہے کہ گوروں کو جو مقام دیا جاتا ہے وہ کالوں کو نہیں دیا جاتا. رسول کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر پوری باشگاف الفاظ میں کہہ دیا کسی عرب کو فضیلت نہیں عجمی پر. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو اس لحاظ سے عربوں کی ایک فضیلت ہے کہ قرآن ان کی زبان میں نازل ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان میں تشریف لائے، اور جتنی احادیث جس کے ذریعے ہمیں دین پہنچا وہ سارا عربی، ساری عربی میں ہے. اس لحاظ سے ان کو ایک امتیاز تو بے شک حاصل ہے، لیکن وہ اس لیے نہیں کہ وہ عرب نسل سے تعلق رکھتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ قرآن کے متبع ہیں، یا اس لیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرزمین میں پیدا ہوئے ہیں، مبارک سرزمین میں پیدا ہوئے ہیں. اس لحاظ سے ہمیں عربوں سے محبت ہے. لیکن اگر معاملہ آ جائے فضیلت کا اور شرافت کا، تو ابو جہل بھی عرب تھا، ابو لہب بھی عرب تھا، لیکن قرآن نے نام لے کر اس کے اوپر لعنت کی، تبت یدا ابی لہب. صرف عربی نہیں تھا، رسول کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، لیکن آپ اللہ تعالی نے اس کے اوپر لعنت فرمائی. کیوں؟ اس لیے کہ فضیلت کا معیار عرب ہونا نہیں ہے، کسی خاص قبیلے سے وابستہ ہونا نہیں ہے. قریش ہے مثلا، قریش کے فضیلے سے تھا، قریش کے قبیلے سے تھا ابو لہب بھی، ابو جہل بھی، لیکن قریش کو اس وجہ سے فضیلت حاصل ہو کہ بھئی وہ اس قبیلے کے اندر پیدا ہو گیا ہے کوئی آدمی، اس سے کوئی فضیلت حاصل نہیں ہوتی. فضیلت اگر ہوتی ہے تو تقویٰ سے ہوتی ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک
سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہو. دیکھنے میں خواہ کیسا بھی لگ رہا ہو, دیکھنے میں معمولی آدمی نظر آتا ہے, لیکن کیا پتہ اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا تعلق ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا دل کس طرح جڑا ہوا ہے.